اب باقاعدہ پروگرام شروع کرتے ہیں. میں حافظ قاری یاسین صاحب کی خدمت میں تلاوت اور نعت کے لیے عرض کرتا ہوں، وہ تشریف لائیں اور باقاعدہ پروگرام کا آغاز تلاوت اور نعت سے فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے
مجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قل آن کے باروں میں سرکار مدینہ کی الفت میں جو مرتے ہیں سرکار مدینہ کی الفت میں جو مرتے ہیں اللہ کے وہ بندے زندہ ہے مزاروں میں اللہ کہ وہ بندے زندہ ہے مزاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستارے